प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। यीशु मसीह के बाबरकत नाम में मैं आप सबको जो इस वक्त हमें फजल टीवी पर देख रहे हैं सलाम पेश करता हूं। और एक बार फिर हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं प्रोग्राम ग्रेस फॉर ऑल को लेकर, ताकि इस प्रोग्राम के ताल्लुक से हम बातचीत कर सकें और इन बातों के वसीला से आपकी रूहानी ज़िंदगी के अंदर तरक्की आ सके, आप सरफराजी को, बरकत को जो है वो हासिल कर सके। सो मैं हूं आपका होस्ट पास्टर विल्सन इजाज़, और आज फिर मेरे साथ मौजूद हैं मेरे को होस्ट पास्टर बरनाबास। थैंक यू पास्टर भाई साहब, आपको वेलकम करते हैं और खुदावंद का फजल आपके लिए चाहते हैं। इसी तरह मेरे अजीज़ों, आज फिर हमारे पास मौजूद है खूबसूरत गेस्ट जो खुदावंद की खिदमत कर रहे हैं। जो भी तोड़ा खुदावंद ने उनको बख्शा है वो उसको लेकर चल रहे हैं। तो मैं उनका इंट्रोडक्शन आपसे करवाना चाहता हूँ। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं पास्टर सुनील शाकिर, हम आपको वेलकम कहते हैं, और ये पासबानी करते हैं जीसस मिशन चर्च पाकिस्तान की। और इसी तरह उनके साथ उनकी हम खिदमत हैं, हमारे साथ मौजूद है एल्डर डॉक्टर लियाकत सरफराज सर। हम आपको भी वेलकम और खुशामदीद कहते हैं कि आज आप हमारे इस प्रोग्राम में आए, ताकि हम आपके वसासत से इन बातों को जान सकें जो खुदावंद ने फजल आपकी ज़िंदगी के ऊपर किया, और उन तजर्बात के वसीला से हमारे देखने वाले जो हैं वो रूहानी बरकत को, तरक्की को, सरफराजी को जो है वो हासिल कर सके। तो नाजरीन, अपने प्रोग्राम को शुरू करने से पहले हम चाहते हैं कि हम खुदावंद बाप के पाक नाम से अपने प्रोग्राम को शुरू करें। तो मैं चाहूँगा पास्टर बरनाबास, आप हम शुरू में आगाज़ में जो है वो दुआ करें, ताकि हम सब मिलकर इस प्रोग्राम को जो है वो एंजॉय कर सकें। प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद आपको बरकत दे भाई साहब। तो आइए हम दुआ करेंगे, अपने सर को झुकाएंगे, अपनी आंखें बंद कीजिए। इससे पेशतर कि आज इस प्रोग्राम के वसीला से हम बरकत पाएँ, और जो कुछ खुदा का पाक रूह आज हमें इस प्रोग्राम के वसीला से सिखाना चाहता है, आइए हम दुआ करेंगे, अपने आप को तैयार करेंगे आज की ब्लेसिंग लेने के लिए। खुदा बुजुर्ग आसमानी बाप, हम यीशु मसीह नासरी के नाम में तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। तू भला खुदा है और तेरी शफ़क़त अबदी है। हम तेरे प्यार के लिए, तेरी मोहब्बत के लिए, तेरे रहम, तेरे फजल के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। और आज खुदा ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम के वसीला से जितने बहन भाई इस वक्त, जितने अजीज़ फजल टेलीविज़न पर आज खुदा इस प्रोग्राम में खुदा हमारे साथ शामिल हैं, देख रहे हैं, सुन रहे हैं, इन सब पर तेरा पाक रूह ठहर जाए। आज के सारे प्रोग्राम के वसीला से तेरे नाम को जलाल मिले। खुदा गेस्ट पर तेरी बरकत चाहते हैं, खुदा पास्टर विल्सन साहब के लिए बरकत चाहते हैं। और आज जितनी भी इस प्रोग्राम में गुफ्तगू की जाए, तेरे कलाम की बातें शेयर की जाएं, और खुदावंद दुआएं की जाएं। आज के सारे इस प्रोग्राम के वसीला से सारा जलाल और सारी इज़्ज़त तेरे बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह के नाम को मिले, मसीह के नाम में आमीन आमीन। बहुत शुक्रिया पास्टर बरनाबास। तो नाजरीन, हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं, खुदावंद के बातों को जो है वो शेयर करते हैं, ताकि आप इस प्रोग्राम के वसीला से बरकत को जो है वो हासिल कर सकें। खुदा बाप हर रोज़ हमारी ज़िंदगी के अंदर नए तजर्बात को, नई बातों को जो है वो लेकर आता है, ताकि हम उन तजर्बात और उन बातों से सीख कर उसके नाम को जो है वो इज़्ज़त और जलाल दें। आज भी जब मैं खुदा उनके कलाम में से पढ़ रहा था, तो एक खूबसूरत बात मेरे जहन के अंदर पाकरू ने डाली, और मैंने कलाम मुक़द्दस में से उस बात को जो है वो सीखा। मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, द पावर ऑफ पीस। जब मैं जो है वो यूहन्ना की अंजील को पढ़ रहा था, उसके 14वें बाब के अंदर, तो मुझे ये खूबसूरत बात जो है वो मिली, और इस बात ने मेरे पूरे दिन को जो है वो ब्लेस किया और मुझे बरकत मिली। और वो जो बात थी वो ये थी कि खुदावंद यीशु मसीह अंजील मुक़द्दस के अंदर कहते हैं, मैं अपना इत्मीनान तुम्हें दिए जाता हूँ, और मैं ऐसा इत्मीनान नहीं देता जो दुनिया तुम्हें देती है। और फिर आगे चलकर वो कहते हैं, जब मैं ये इत्मीनान तुमको दे देता हूँ, तो ख़ास इंस्ट्रक्शन जो हमें दी गई है, जो ख़ास बात जिसके ऊपर हमें फोकस करना है, जो हमें इनकरेज करती है, जो हमारी ज़िंदगी के अंदर ज़ोर को लेकर आती है, यीशु मसीह फरमाते हैं, वो कहते हैं, तुम्हारा दिल ना घबराए, तुम मत डरो। सो नाजरीन, आज मैं आपको ये इनकरेज करना चाहता हूँ कि आपका दिल कभी भी घबराना नहीं चाहिए, कभी भी जो है आपको जो है वो खौफजदा नहीं होना चाहिए। क्यों? क्योंकि यीशु मसीह का इत्मीनान हमारे पास है। पास्टर बरनाबास, उसकी तसल्ली हमारे पास है। आप क्या कहना चाहेंगे इस ताल्लुक से? बिल्कुल, जबकि पूरी दुनिया जो है वो इस वक्त मुश्किलात में है, और जिस तरह की दुनिया के हालात हैं, हर शख्स जो है वो डिप्रेशन का शिकार है, हर शख्स कोई अपनी ख़ानदानी मामलात में उलझा हुआ है,
کوئی اپنے بزنس کے معاملات میں، مختلف طریقوں سے بیماریوں میں. تو ایسے حالات میں جب انسان پوری طرح سے مشکلات میں اور ان حالات میں گھرا ہوا ہے، تو ایسے حالات میں صرف اور صرف خداوند یسوع مسیح کا اطمینان ہی ہے جو Praise the ہمیں Lord. سنبھالتا ہے، ہمیں تسلی دیتا ہے. اور بڑی خوبصورت بات مجھے یاد آ رہی ہے، خدا کے بندہ داؤد نبی کہتے ہیں کہ جب میرے دل میں فکروں کی کثرت ہوتی ہے تو تیری تسلی میری جان کو شاد کرتی ہے. تو Praise the بہت Lord. اچھا تھاٹ Hallelujah. پاسٹر ولسن صاحب Hallelujah. آپ نے بیان کیا ہے کہ آج ہم سب کو جس طرح کے حالات میں سے ہم گزر رہے ہیں، پوری دنیا گزر رہی ہے، تو مسیح کا اطمینان ہر روز اپنی زندگیوں کے اندر لینے، مسیح کا اطمینان ہر روز ہمیں اپنی زندگیوں کے اندر لینے کی ضرورت ہے. وہی ہمیں ہماری زندگیوں میں ہمیں وہ پیس بخش سکتا ہے. بالکل بالکل، بہت شکریہ پاسٹر بنا. اور ویورز، ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ یسوع کا اطمینان نہ صرف ہمارے لیے ہے، ہماری زندگی کے لیے ہے، بلکہ یہ تمام دنیا کے لیے. جو بھی اس کے پاس آتا ہے، جو بھی اس کی شفقت میں آتا ہے، خداوند اسے اپنے اطمینان میں لے لیتا ہے. اور جس طرح ہمارا پروگرام کے اندر ہم ان باتوں کو آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں کہ گریس فار آل، یہ کسی ایک شخص کے لیے نہیں ہے، یہ کسی ایک آدمی کے لیے یا ایک فرقہ کے لیے نہیں ہے، بلکہ خدا کا فضل ہر ایک اس شخص کے لیے، اس بھائی اور بہن کے لیے ہے جو اسے قبول کرتا ہے. اور مسیح اپنا فضل اس کے اوپر نازل کر کے اس کی زندگی کو جو ہے وہ باعث برکت جو ہے وہ بنا دیتا ہے. سو ہم آپ کو اس جو ہے وہ تھاٹ کے ساتھ، اس سوچ کے ساتھ آپ کو جو ہے وہ آج یہ فضل دینا چاہتے ہیں کہ پاور آف پیس کو، خدا کے اطمینان کی قوت کو اپنی زندگی کے اندر لیں اور اسے یوز کریں تاکہ آپ کی زندگی جو ہے وہ باعث برکت، سرفرازی کی طرف اور کامیابی کی طرف جو ہے وہ جا سکے. سو ناظرین، ہمارے ساتھ ہمارے گیسٹ موجود ہیں. میں چاہوں گا ہم ان سے بھی کچھ باتیں جو ہیں وہ جانیں. تو سب سے پہلے میں دعوت دوں گا پاسٹر سنیل کو کہ بھائی صاحب، آپ اپنے تعلق سے، اپنی خدمت کے تعلق سے، اور کس طرح آپ خداوند کی طرف آئے، کس طرح سے خداوند نے آپ کی زندگی کے اوپر فضل کیا، ہمارے ناظرین کو بتائیں تاکہ ان کی زندگیاں جو ہے آپ کی گواہی کے وسیلہ سے باعث برکت جو ہے وہ بن سکیں. تھینک یو جی بھائی صاحب، آپ کا شکریہ، آپ کی ساری Welcome. انتظامیہ کا بھی شکریہ کہ آپ نے یہاں پر دعوت دی تاکہ ہم خدا کی جو باتیں ہیں ان کو ایک دوسرے سے شیئر کر سکیں. تو جیسے آپ کہہ رہے تھے، خداوند نے جو ہے وہ مجھے 2002 میں چنا، اور جو میری بیک گراؤنڈ تھی وہ اتنی اچھی نہیں تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ فیملی بھی اتنی خدا کے قریب نہیں تھی. I see. تو کچھ مشکلات، پریشانیاں خاندان کے اندر آئیں، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ وہ بڑھتی گئیں. بیماریاں بھی خاندان کے اندر آئیں. حالات جو تھے وہ بالکل ایسے ہو گئے کہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ لائف میں کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے. تو یہ ساری چیزیں جب ہو رہی تھیں تو اس کے دوران خدا بھی کہیں کام کر رہا تھا ہماری لائف کے اندر، خاندان کے اندر کام کر رہا تھا. میرے والد صاحب تھے، کافی بیمار تھے، اور ہم دعا کرتے تھے، لیکن وہ ویسی دعا نہیں جو خدا کے ساتھ ایک ریلیشن کے ساتھ ہوتی ہے. پھر ہم دعائیں بھی کرواتے تھے کہ وہ ٹھیک ہو جائیں، اور اسی دوران میں بھی کافی بیمار ہو گیا، اور مجھے ہیپاٹائٹس سی جو ہے وہ ڈائگنوز ہوا کہ جی آپ کو ہیپاٹائٹس سی ہے. اور اس کے بعد پریشانی تھی. اس سے پہلے کہ ہم کچھ اپنے والد کے لیے کچھ کرتے، یہ ایک پریشانی جو تھی وہ بڑھ گئی. اور پھر خدا نے یہ کام کیا کہ ہمارے پاس ہی کوئی خادم تھے، میں ان کو جانتا نہیں تھا اس وقت، وہ پریئر کر رہے تھے، اور پریئر کے دوران ایسے مجھے فیل ہوا کہ خدا مجھے وہاں بلا رہا ہے. اور آواز آ رہی تھی اس میٹنگ کی، اور میں نے اپنی والدہ سے کہا کہ مجھے وہاں پہ لے جائیں، اور مجھے نا دعا کی ضرورت ہے. جب ہم وہاں پر گئے تو خدا کے خادم نے دعا بھی کی، اور پھر خدا کے خادم نے یہ کہا کہ آپ توبہ کریں. تو میں نے سوچا کہ توبہ تو ہم کرتے رہتے ہیں، جس طرح کے حالات گزر رہے ہیں ہم تو بہت دفعہ توبہ کر رہے ہیں خدا سے، لیکن جو حقیقی توبہ تھی، جو خدا کے خادم نے رہنمائی کی، اس طرح سے جب توبہ کی گئی تو وہ بیماری گھر سے بھی، میری زندگی سے بھی جاتی رہی. نہ میڈیسن یوز کی، نہ ڈاکٹر کے پاس گئے، نہ ہاسپٹل میں داخل ہوئے. تو یہ جیسے یہ معجزہ لائف کے اندر ہوا،
تو پھر یہ سمجھ آئی کہ ہمیں واقعی توبہ کی ضرورت تھی، Praise the Lord. اور اس طرح ایک نئی زندگی کا آغاز ہوا. Hallelujah. اور پھر خدا نے کیا کیا کہ مجھے خواہش تھی کہ میں خدا کا کلام سیکھوں، Mhm. اور اس وقت خدا نے یہ بھی دروازہ کھولا، اور پھر میں خدا کے خادم ہیں پاسٹر ریاض صادق صاحب، ان سے خدا کا کلام سیکھا، اور وہاں باقاعدہ بائبل سٹڈی جو تھی وہ لی. اور خدا کا شکر ہے کہ اب خدا اپنے جلال کے لیے استعمال کر رہا ہے. پہلے تو خدا نے ایک نئی زندگی کے لیے بلایا، پھر خدا نے کال کیا کہ جو ہے میں اس کی خدمت کے لیے بھی بلایا جاؤں. تو خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں ساری بات پہ. جی بھائی صاحب، خداوند آپ کو بہت برکت دے، بہت اچھی آپ کی گواہی ہے. تو اپنے چرچ کے بارے میں بھی ہمارے ناظرین کو بتائیں، کس جگہ پہ آپ خدمت کر رہے ہیں، اور خاص طور پر مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے کہ آپ جو یوتھ پہ کام کرتے ہیں، اور جو آپ کیمپنگ کرتے ہیں، فیملی کیمپس کرتے ہیں، جو فیملیز کو آپ لے کر جاتے ہیں مری اور دوسرے علاقوں میں آپ بائبل ٹریننگ کیمپس کرتے ہیں، اس کے بارے میں بھی بتائیں. یہ بڑی انکریجمنٹ ہے یوتھ کے لیے اور اسی طرح فیملیز کے لیے، جس طریقے سے آپ لوگوں کو خدا کا کلام سکھانے کی کوشش میں لگے رہتے ہیں. تو اس کے بارے میں بھی تھوڑا سا ہمارے ناظرین کو بتائیے. جی. تو بھائی صاحب، یہ جب میں نے خدمت کا آغاز کیا تو میں نے چرچ سے شروع نہیں کی خدمت. جو خدمت تھی وہ پھر آہستہ آہستہ ایونجلزم سے شروع کی، مبشرانہ خدمت تھی، گاؤں میں جانا، اور بڑی تڑپ ہوتی تھی کہ جو باتیں میں نے سیکھی ہیں وہ دوسرے لوگ بھی سیکھ سکیں. تو جیسے جیسے پھر خدا استعمال کرتا رہا، پھر دوستوں کے ساتھ مل کر منسٹری شروع کی. پھر خدا نے موقع دیا کہ میں نے 5 سال جو ہے ایز اے اسسٹنٹ پاسٹر چرچ کے اندر خدمت کی. اور اس کے بعد اب 2 سال ہو گئے ہیں کہ ہم نے جیزس مشن منسٹری جو ہے اس کا آغاز کیا، اور 2 سال سے پاسبانی خدمت اس میں سر انجام دے رہا ہوں. اور خداوند کا شکر ہے، بہت سارے لوگوں نے برکت پائی ہے اور نئی زندگی ملی ہے. تقریباً ہم نے 20 سے 25 لوگوں کو بپتسمے دیے ہیں، اور خدا اس کلیسیا کو بڑھا رہا ہے. اور Praise the Lord. پھر اس کے بعد یہ جو آپ کہہ رہے تھے کہ مری کے اندر کیمپس لے کے جانا، تو یہ بھی دل میں آیا کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ کچھ ماحول سے خوشگوار ماحول چاہتے ہیں، اچھا ماحول چاہتے ہیں، اب چاہتے ہیں کہ ہمیں سیر کے لیے کہیں لے کے جایا جا سکے. تو ہم نے یہ سوچا، اور پھر ہم نے اس کو ایک ترتیب میں اس سارے پروگرام کو دیا، اور تقریباً 4 سال سے ہم اپنے چرچ کے ساتھ جاتے ہیں. اور وہاں پر دوسرے چرچز کو بھی ہم جو ہے وہ کہتے ہیں کہ آپ بھی آئیں، دوسرے لوگوں کو بھی کہتے ہیں، اپنے چرچ سے ہٹ کر لوگوں کو بھی ہم کہتے ہیں. تو جب وہاں پر لوگ جاتے ہیں کلام سے بھی برکت پاتے ہیں، اور بہت سارے لوگوں کی زندگی میں گواہیاں ہیں کہ وہ وہاں پر جا کر ان کی زندگیاں تبدیل ہوئی ہیں، اور وہ پھر آ کر چرچ کے ساتھ باقاعدگی کے ساتھ جڑ جاتے ہیں، جہاں بھی ان کا چرچ ہے، اپنے خادم کے ساتھ، اور لوگوں کو بھی انکرج کرتے ہیں. اور اس طرح بہت ساری ایکٹیویٹیز بھی وہاں پر ہوتی ہیں جن سے نوجوان بچے اور ہماری بہنیں بھائی جو ہیں وہ سیکھتے ہیں. کلام کو بھی سکھایا جاتا ہے، اور ایک دوسرے سے جب ہم وہاں پر ملتے ہیں تو بہت ساری اخلاقی چیزیں بھی جو ہیں وہ ہم سیکھتے ہیں. تو خدا کا شکر ہے، خدا نے یہ دروازہ کھولا ہے، اور خدا نے ایسے اچھے دوست دیے ہیں کہ جن کے وسیلہ سے ہم یہ سارا پروگرام آرگنائز کرتے ہیں. اور جو لوگ سنتے ہیں، اگر کوئی بھی شخص ہمارے ساتھ رابطہ رکھنا چاہے اس تعلق سے کہ وہ وہاں پر جا کر خدا کا کلام بھی سیکھے، رفاقت بھی رکھے، اور مختلف چرچز کے ساتھ ہم یہ مل کر کیمپس کرتے ہیں، اور تاکہ کلیسیاں ترقی کریں، نوجوان ترقی کریں. تو ناظرین، ہمارے ساتھ ایک اور بھی گیسٹ ہیں، ہم ان سے بھی بات کریں گے. اور میں اس وقت دعوت دوں گا، ہمارے محترم ہیں، بزرگ ہیں، ایلڈر ڈاکٹر لیاقت سرفراز صاحب. آپ سے بھی ہم جاننا چاہیں گے کہ خداوند نے کس طرح سے آپ کی زندگی کے اندر جو ہے وہ اپنے فضل کو جاری کیا، اور آپ کس طرح سے کلیسیا کے اندر جو ہے وہ خدمت کر رہے ہیں. تھینک یو پاسٹر صاحب فار دس گولڈن اپرچونٹی. Thank تھینک you یو جی. سو نائس. یہ خداوند کا شکر ہے کہ میں آفٹر مائی ریٹائرمنٹ میں گورنمنٹ ملازم تھا. تو اس کے بعد میں نے اٹیچمنٹ تو پہلے بھی چرچز میں تھی، کام بھی کرتے تھے، افیلیشن بھی کافی تھی، ایکٹیو بھی بہت تھے، کافی ریلیجیس ایکٹیویٹی میں، بلکہ انٹرفیتھ وغیرہ میں بھی ہم کافی ایکٹیو رہے.
لیکن جو ہی میں ریٹائر ہوا، آفٹر مائی ریٹائرمنٹ میں نے ببلیکل اسٹڈی میں گریجویشن کی ٹیکسس سے آن لائن ورلڈ بائبل اسکول سے 2 سال کی. پھر مجھے موقع ملا، میں نے گوٹے سے بھی اس کو میں کنٹینیو نہیں رکھ سکا، لیکن ڈپلومہ میں نے کر لیا وہ گوٹے سے. پراپر کوئی اسٹڈی تو کافی تھی، لیکن پراپر کوئی انسٹیٹیوٹ نہیں تھا جس کے ساتھ اٹیچمنٹ میری تھی. تو اس انٹرسٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے پارث صاحب سے پھر میری ملاقات ہوئی ہے. پارث صاحب پہلے فیملی میں جا کے تو عبادت کرتے تھے، وہاں سے میں نے پھر ان کے ساتھ کمپنی کی، اور الٹیمیٹلی پھر 2-3 سال کے بعد پارث صاحب نے چرچ ایک مینٹین کر لیا. تو میری ان کے ساتھ 2 سال سے جو پکی افیلیشن ہے وہ چلی آ رہی ہے. اور میں کیونکہ میری ببلیکل اسٹڈی ہے، گریجویشن بھی ہے، پھر وہ بڑی ڈیٹیل میں بھی ہے، تو میں ببلیکل اسٹڈی میں انوالو ہوں، جو ہم تھرسڈے کو رات شام کو 6 سے 8 تک کرتے ہیں. اور اس میں سے مختلف پہلے ہم نے لیٹر شروع کیے تموتھیے سے لے کر آپ یعقوب تک اب آئے ہیں. تو کافی موقع ملتا ہے. یعنی میرا اپنا تجربہ ہے کہ پڑھنا اور تھیریٹیکلی علم رکھنا اور بات ہے، لیکن جب اس کو استعمال کرتے ہیں تو نہ صرف دوسرے کے لیے بلکہ اپنے لیے بھی بڑی بلیس ثابت ہوتا ہے. اس سے ڈیپلی آپ سیکھتے ہیں، پریکٹیکل میں چلے جاتے ہیں. تو اس سے مجھے بہت فائدہ ہوا. میں نے پارث صاحب سے خود کہتا ہوں کہ آپ کے ساتھ علم اور بات ہے، اس کو کسی ایک لائن پہ لے کے جانا یا یکجا کرنا یا اس کو استعمال کرنا، اس کے لیے ضروری ہے کہ کسی کے ساتھ رفاقت ہو. تو میری ان کے ساتھ بڑی رفاقت ہے. اور ریلیجس ایک ایسا پلیٹ فارم ہے کہ رفاقت کے بغیر آپ اپنا علم بڑھا نہیں سکتے. بالکل سیکھ تو بہت کچھ سکتے ہیں، پڑھ بہت کچھ سکتے ہیں، لیکن یہ رفاقت رکھنے سے ہی بزرگوں کے ساتھ، بڑوں کے ساتھ، علم والوں کے ساتھ، تو پھر ہم آگے بڑھ جاتے ہیں. تو اب 2 سال ہو گیا پارث صاحب کے ساتھ خدمت کرتے، ببلیکل اسٹڈی کرتے، تو ان کے ساتھ بڑھ رہے ہیں. اور ایز اے سمجھ لو کہ ایز اے ان کا اسسٹنٹ بھی میں کام کرتا ہوں، مینجمنٹ میں بھی آرگنائز کرتے ہیں ہم سارا مل کے. اور یہ کبھی دل میں نہیں آیا کہ یہ چھوٹی منسٹری ہے، یہ بڑی منسٹری ہے. منسٹری آلویز منسٹری، بالکل اس کا پرپز بھی ایک ہے، اس کا ایوری تھنگ سیم، بڑی ہو چھوٹی ہو. لیکن بات یہ ہے کہ آپ اس منسٹری میں کتنے بلیس ہوتے ہیں، بالکل کتنا آپ فارورڈ جاتے ہیں، کتنا خداوند میں آپ ڈیپلی ہوتے جاتے ہیں. اور یہ چیزیں تجربے سے آتی ہیں. جیسے رومیو 2 باب 2 آیت 12 میں لکھا ہے کہ آپ تجربے کے ساتھ سیکھتے ہیں، اور ضروری ہے کہ خداوند کی مرضی کے ساتھ، آمین. اور وداؤٹ دا ول آف گاڈ ہمارے لیے کوئی راستہ نہیں آگے بڑھنے کا. ہاں جی، دس از دا اونلی وے. یس. تو اس میں یہ ضروری ہے کہ ہم اپنے آپ کو پیوند رکھیں ایک دوسرے کے ساتھ. یہ مسٹ ہے. اونلی ون مین کانٹ ڈو اینی تھنگ. یہ گروپ ہے. تو خدا کا شکر ہے کہ پارث کے ساتھ ہم چل رہے ہیں، اور خداوند ہمیں بلیس کرے. پریز دی لارڈ. گاڈ بلیس یو ڈاکٹر صاحب. Thank you. خداوند آپ کو بہت زیادہ Thank you, برکت دے. thank بڑی you. خوبصورت گفتگو آپ نے Thank کی ہے. you. تو ناظرین آئیے چلتے ہیں، ہم آپ کو ایک گیت سنواتے ہیں اگاپے سسٹرز کا. بہت ہی خوبصورت گیت ہے، یسو چنگا کردہ جتھے پیر دردہ. تو آئے ہم اس گیت کو سنیں گے. ਯਿਸੂ ਦੁੱਖ ਤੇ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਦੂਰ ਕਰਦਾ, ਯਿਸੂ ਦੁੱਖ ਤੇ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਦੂਰ ਕਰਦਾ. ਉੱਥੇ ਹੁੰਦੀ ਏ ਸਵੇਰ ਜਿੱਥੇ ਪੈਰ ਕਰਦਾ, ਉੱਥੇ ਹੁੰਦੀ ਏ ਸਵੇਰ ਜਿੱਥੇ ਪੈਰ ਕਰਦਾ. ਯਿਸੂ ਚੰਗਾ ਕਰਦਾ ਜਿੱਥੇ ਪੈਰ ਕਰਦਾ, ਯਿਸੂ ਚੰਗਾ ਕਰਦਾ ਜਿੱਥੇ ਪੈਰ ਕਰਦਾ.
ਜਿੱਥੇ ਪੈਰ ਕਰਦਾ ਉੱਥੇ ਹੁੰਦੀ ਏ ਸਵੇਰ ਜਿੱਥੇ ਪੈਰ ਕਰਦਾ ਯਿਸੂ ਚੰਗਾ ਕਰਦਾ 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 ਜਿੱਥੇ ਪੈਰ ਕਰਦਾ जी तो नाज़रीन, यकीनन आपने इस गीत के वसीला से बरकत पाई और खुदावंद बड़ी कसरत से अगापे सिस्टर्स को इस्तेमाल कर रहा है और खुदावंद और ज़्यादा बरकत दे अपनी बेटियों को। तो आइए अब हम एक शॉर्ट ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद फिर हम अपनी गुफ्तगू को कंटिन्यू करेंगे, अपने गेस्ट के साथ बात करेंगे, खुदा का कलाम सुनेंगे। वेलकम बैक नाजरीन, हम आपको खुशामदीद कहते हैं फिर, और आप देख रहे हैं प्रोग्राम ग्रेस फॉर ऑल, और मैं उम्मीद करता हूं कि आप इस प्रोग्राम को एंजॉय कर रहे हैं और हमारे गेस्ट की खूबसूरत बातों को जो वो आपके साथ शेयर कर रहे हैं हम सबों के लिए बरकत का वसीला बन रही हैं। सो पास्टर बरनाबास, जब पास्टर सुनील जो हैं वो बात कर रहे थे कि वो अपने लोगों को, कलीसिया के लोगों को टूर्स पर मरी लेकर जाते हैं, तो ये बहुत ही इंकरेजमेंट की बात है कि एक माहौल में से निकाल कर दूसरे एटमॉस्फेयर के अंदर उनको लेकर जाना, और ये ज़हनी तवानाई को जो है वो पैदा करती है। तो आप इसके बारे में क्या कहते हैं? बिल्कुल भाई साहब, ये बड़ी खूबसूरत बात है और मुझे ज़ाती तौर पर काफ़ी ये मौका मिला। मैं काफ़ी कैंप्स में मैं गया हूँ, ऑलमोस्ट तकरीबन पूरे पाकिस्तान में मैं इवेंजलिज़म के लिए जाता हूँ। तो बल्कि मेरी फैमिली ने भी लास्ट पादरी साहब के कैंप को ज्वाइन किया, बच्चे भी साथ गए थे और उन्होंने भी मुझे बहुत कुछ बताया कि हमने बहुत कुछ सीखा है। बड़ी अच्छे टॉपिक्स वहाँ पे बाइबल में से दिए गए, बहुत खुदा के कलाम को सीखने का मौका मिला और बड़ा अच्छा लगा। और ये बहुत अच्छी बात है। समटाइम्स कुछ लोग जो हैं वो जो भाई हैं वो कारोबार में बिज़ी होते हैं और फैमिली जो वो इसी तरह मसरूफियात होती हैं बच्चों की स्टडीज़ में, और अगर वो माँ है तो वो बच्चों को केयर करने में फैमिली में बिज़ी रहते हैं। तो इस तरह के हॉलीडेज़ पे जाना, 2-3 दिन के लिए निकलना, और एक तो एक किस्म की वो उनकी तफरी भी हो जाती है, सैर भी हो जाती है, और उसके साथ साथ ये बड़ा अच्छा एक मौका होता है कि कलाम को सीखने का भी, वर्शिप करने का भी। तो ये बड़ी अच्छी बात है। तो पादरी साहब, खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। हमारी दुआ है कि इसी तरह आप जो कंटिन्यू काम कर रहे हैं, इसको इसी तरह जो आप खिदमत कर रहे हैं इसको कंटिन्यू रखें, और इसी तरह बहुत सारी फैमिलीज़ के लिए और लोगों के लिए आप इसी तरह बरकत का बायस बनते रहें। ये बड़ी बाबरकत बात है। और इसी तरह एल्डर साहब ने भी एक बहुत खूबसूरत बात जो है वो कही जब वो बात कर रहे थे, और मेरे दिल को वो बात टच हुई जब वो कह रहे थे कि सीखना पढ़ना एक अलग बात है, लेकिन जब हम प्रैक्टिकली उन अल्फाज को अपनी ज़िंदगी के अंदर अप्लाई करते हैं फिर उसका रिज़ल्ट जो है वो हमारी रूहानी ज़िंदगी के अंदर जो है वो ज़ाहिर होता है। और सीखने की सबसे बेहतरीन जगह जो है वो फेलोशिप के लिए कलीसिया है। सो नाजरीन, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगर आप कहीं भी फेलोशिप नहीं कर रहे तो आपकी रूहानी ज़िंदगी के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि आप किसी ना किसी जगह पर ऐसे रूहानी उस्ताद के पास जाएं और फेलोशिप करें, क्योंकि फेलोशिप के बगैर आपकी रूहानी ज़िंदगी जो है वो तरक्की नहीं कर सकती। तो मैं आपको इनकरेज करना चाहता हूं कि ज़रूर
फेलोशिप करें कलीसिया के अंदर, किसी कलीसिया को ज्वाइन करें, उनके साथ हर इतवार को जो भी उनके इबादती स्केजुअल्स हैं उनको अपनाएं। ये आपकी रूहानी तरक्की के लिए ज़रूरी है और इस तरीके से आप कलाम को और ज़्यादा सीख सकते हैं। और कलाम मुक़द्दस के अंदर भी लिखा है जमा होने से बाज ना हो। सो हमें हर मुमकिन कोशिश करनी है कि हम कलीसिया के अंदर क्या करें, रफ़ाकत रखें, फेलोशिप रखें, ताकि हमारी ज़िंदगियाँ जो हैं वो बाइस बरकत जो है वो हो सके। तो हम खुदावंद का शुक्र करते हैं इन खूबसूरत बातों के लिए। मेरे अजीज़ों, अब वक्त हुआ चाहता है हम चलते हैं अपने ख़ास सेगमेंट की तरफ, खुदावंद की ज़िंदा आवाज़ को सुनेंगे और हमारे साथ आज जो है वो खुदावंद का कलाम जो है वो शेयर करेंगे खुदा के खादम पास्टर सुनील। सो पास्टर साहब, मैं आपको दावत देता हूं कि आपके दिल में जो भी बात सोच पाकरू ने डाली है वो आप हमारे नाजरीन से शेयर करें ताकि वो आप आज के कलाम के वसीला से बरकत को जो है वो हासिल कर सकें। थैंक यू सर, थैंक यू। तो थैंक यू, आपका बहुत बहुत शुक्रिया भाई साहब इन सारी बातों के लिए भी, गवाहियों के लिए भी। खुदा का कलाम जो नहायती मोतबर है, ज़िंदा है और ये ज़िंदगियां बदलता है। तो आज हम इस ज़िंदा कलाम मुक़द्दस में से एक हवाला देखेंगे, मुक़द्दस पौलुस रसूल का ख़त करंथियों के नाम, उसका दूसरा ख़त है ये, और उसका 5वां बाब और उसकी 17वीं आयत है। खुदा के कलाम में जो लिखा है, इसलिए कि अगर कोई मसीह में है तो वो नया मखलूक है, आमीन। पुरानी चीज़ें जाती रहीं, देखो वो नई हो गई। प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद के कलाम के पढ़े, सुने, समझे और कबूल किए जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आमीन। जितने लोग सुन रहे हैं, देख रहे हैं, उन पर भी खुदावंद अपने कलाम के दरवाजे खोले और कसरत से उन्हें कलाम के वसीला से बरकत दे। तो हम देखते हैं कि मुक़द्दस पौलुस रसूल का एक अपना ज़ाती तजुर्बा भी है इस बात को लिखने का। जैसे अभी हम बात कर रहे थे, डॉक्टर साहब बता रहे थे कि जब तक इल्म हमारे पास है और वो रफ़ाकत नहीं है जो खुदा चाहता है, तो वो इल्म दूसरों तक एक तो डिलीवर नहीं होता, दूसरा कि आप उस इल्म से जो है वो फ़ायदा भी नहीं उठा सकते। तो पौलुस रसूल का एक ज़ाती तजुर्बा है और वो ये है कि वो एक ज़िंदगी के कदीम तरीके जो थे वो जानता था। पहले वो एक यहूदी था, तो वो जिस सारी बातों को जानता है पहले से अपनी ज़िंदगी के अंदर। इसीलिए वो कहता है कि अगर कोई मसीह में है तो वो नया मखलूक है और पुरानी चीज़ें जाती रहीं, देखो वो नई हो गई हैं। और क्योंकि वो सब कुछ जानता था, उसको इल्म था, उसके पास दौलत थी, उसका एक मज़हब था, लेकिन वो सारी चीज़ों को क्या समझता है, एक साबक इल्म समझता है। लेकिन जब मसीह में आ जाता है, जब वो एक नया मखलूक बन जाता है, तो वो इन सारी चीज़ों को कहता है कि वो पुरानी थी, इसलिए वो बदल गई हैं और वो चली गई हैं मेरी ज़िंदगी के अंदर से। और हर एक शख्स जो बुलाया हुआ है, जो मसीही है, वो बुलाया हुआ है, निजात याफ्ता है और खुदा का बुलावा उसकी ज़िंदगी के अंदर है। मुक़द्दस पतरस रसूल के ख़त को जब हम देखते हैं तो वहाँ पर लिखा है, खुदा ने हमें बनाए आलम से पेशतर चुन लिया। तो हर वो शख्स जो खुदावंद के बुलावे में है वो नया मखलूक है। और अगर हम खुदा के बुलावे में हैं तो हम उसके ख़ानदान में पैदा भी होते हैं, फिर हम उसके ख़ानदान का हिस्सा हैं। एक ख़ानदान वो था जो हम देखते हैं पैदाइश की किताब में खुदा ने बनाया आदम और हवा को, लेकिन वो ख़ानदान जो था वो नाफरमानी में, गुनाह में गिर गया और खुदा ने फिर उसके लिए एक निजात का मंसूबा रखा। लेकिन जो शख्स मसीह में आ जाता है वो उस निजात का मंसूबा बन जाता है, उस ख़ानदान का हिस्सा बन जाता है। और फिर कलीसिया का हर रुकन जो है वो खादम है, वो बुलाया हुआ है, हर रुकन बुलाया हुआ है। हर शख्स जो कहता है कि मैंने यीशु मसीह को कबूल किया है, वो बुलाया हुआ शख्स है और खुदा के ख़ानदान में पैदा हुआ, और खुदा के ख़ानदान में पैदा होने के सबब से वो अपनी ज़िम्मेदारियां निभाता है कलीसिया के अंदर। और ये जब कलीसिया के अंदर कोई नया शख्स पैदा होता है,
جب مسیح میں کوئی نیا شخص پیدا ہوتا ہے تو پھر اس کا کردار، اس کے پھل، اس کے اندر نعمتیں اور اس کا بلاوا اور روح القدس کی قوت جو ہے وہ اس کے اندر نظر آتی ہے۔ اور ہم اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ خدا کے کلام میں جیسا ہم نے پڑھا ہے کہ اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ نیا مخلوق ہے، تو وہ خدا کے خاندان کا حصہ بھی ہے اور نجات کے منصوبے کا حصہ بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ خدمت کا بھی کام سر انجام دیتا ہے۔ اسی لیے متی کی انجیل کے اندر اس کے 11ویں باب کے اندر خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ باپ، آسمان اور زمین کے خداوند، میں تیری حمد کرتا ہوں کہ تو نے یہ باتیں دناؤں سے اور عقل مندوں سے چھپائیں اور بچوں پر ظاہر کی۔ کون سی باتیں؟ نیا مخلوق ہونے کی، اور نئے مخلوق ہونے کے ساتھ ساتھ خدا کے خاندان میں پیدا ہونے کی، اور پھر خدا کے نجات بخش منصوبے میں شامل ہونے کی جو باتیں ہیں یہ تو نے بچوں پر ظاہر کی ہیں، یعنی ہم سب پر اس نے ظاہر کی ہیں۔ ہم خدا کے بڑے منصوبے کا حصہ ہیں جو وہ روئے زمین پر انسانوں کی نجات اور بھلائی کے لیے کرتا ہے۔ تو ہم جب اس کے خاندان میں پیدا ہوتے ہیں تو پھر آپ اب دیکھیں کہ یسوع مسیح جو ہے جب وہ دنیا میں آئے تو دنیا میں آنے سے ہمیں یہ پتہ چلا کہ خدا کی قدرت ایسی ہے، خدا کی صورت ایسی ہے، خدا کی ذات ایسی ہے، خدا کے معجزات ایسے ہیں، خدا کے کام ایسے ہیں، کیونکہ یسوع خدا کا بیٹا ہے، اور بیٹے نے یہ ظاہر کیا کہ خدا کیسا ہے۔ آمین۔ بیٹے نے یہ ظاہر کیا کہ خدا کی ذات کیسی ہے، بیٹے نے یہ ظاہر کیا کہ خدا کی محبت کیسی ہے، بیٹے نے یہ ظاہر کیا کہ خدا کا اختیار کیسا ہے۔ تو مسیح خدا کا بیٹا ہے، اور جب ہم نئے مخلوق ہو جاتے ہیں تو ہم بھی خدا کے بیٹیاں بیٹے بن جاتے ہیں، اور جب بیٹیاں بیٹے بن جاتے ہیں تو پھر خاندان کا حصہ ہوتے ہوئے ہم نے بھی دنیا کو یہ بتانا ہے کہ خدا کی ذات کیسی ہے، خدا کا کردار کیسا ہے، اور خدا کی محبت کیسی ہے۔ تو یہ ہماری اس کے ساتھ ساتھ اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو نئے مخلوق ہونے کے ساتھ ساتھ ہمیں ملتی ہیں، جیسے کہ ایک نئی روح ہمیں خدا دیتا ہے۔ جب ہم نیا مخلوق بنتے ہیں تو نئی روح بھی خدا ہمارے اندر ڈال دیتا ہے، اور جیسے حزقیل کی کتاب کے اندر لکھا ہوا ہے اس کے 36ویں باب کے اندر، اور میں اپنی روح تمہارے باطن میں ڈالوں گا اور تم سے اپنے آئین کی پیروی کرواؤں گا۔ خدا ایک نئی روح دیتا ہے جب ہم خداوند یسوع مسیح میں ایک نئے مخلوق بن جاتے ہیں، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ نئی زندگی ملتی ہے۔ یوحنا کے خط میں لکھا ہوا ہے کہ اور وہ گواہی یہ ہے کہ خدا نے ہمیں ہمیشہ کی زندگی بخشی ہے، اور یہ زندگی اس کے بیٹے میں ہے۔ نہ صرف ہمیں نئی روح ملتی ہے بلکہ نئی زندگی ملتی ہے۔ یہ نئے مخلوق کے پاس ہے، نئی روح بھی ہے نئے مخلوق کے پاس، نئی زندگی بھی ہے نئے مخلوق کے پاس، اور پھر نیا نام بھی نئے مخلوق کے پاس ہے۔ خداوند نے کہا اب تو کیفا نہیں کہلائے گا بلکہ اب تو پترس کہلائے گا۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ یسایہ کی صحیفے کے اندر اس کے 62ویں باب کے اندر لکھا ہوا ہے، تب قوموں میں تیری صداقت اور سب بادشاہوں پر تیری شوکت ظاہر ہوگی، اور تو ایک نئے نام سے کہلائے گی، ایک نئے نام سے کہلائے گی۔ اور یہ ایک جو ہے نبوت بھی ہے۔ اسرائیلی جو تھے، جو یہودی تھے، وہ پہلے یہودی کہلاتے تھے، لیکن جو یہودیوں نے مسیح پر ایمان لے کر آئے، اعمال کی کتاب میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ لوگ جو ہیں وہ مسیحی کہلائے۔ خداوند کی وہ نبوت جو یسایہ کے وسیلہ سے پوری ہوتی ہے کہ تو ایک نئے نام سے کہلائے گی۔ جب ہم نئے مخلوق ہیں تو پھر ہمیں ایک نیا نام بھی خداوند دے دیتا ہے، اور پھر ایک نئی فطرت ہمیں ملتی ہے، نئی نیچر۔ جیسے کہ ہم نئے مخلوق ہیں تو پرانی چیزیں جب چلی گئیں، اس کا مطلب ہے کہ اس میں نیچر بھی شامل ہے، ہمارا رویہ، ہماری سوچ، ہمارے خیال، ہماری وہ پرانی بسیدہ باتیں بھی شامل ہیں۔ اور خدا کے کلام میں یہی لکھا ہوا ہے کہ وہ ساری چلی گئی ہیں جو کہ سب کچھ پرانا تھا، پرانی نیچر۔ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ خدا ہمیں ایک نیا دل بھی دیتا ہے۔ اگر ہم نئے مخلوق ہیں تو ہمارے پاس ایک نیا دل ہے، اور وہ نئے دل کے تعلق سے بھی خدا کے کلام میں لکھا ہے، حزقیل کے صحیفے میں خدا فرماتا ہے، اور میں تم کو نیا دل بخشوں گا اور نئی روح تمہارے باطن میں ڈالوں گا۔
تو ہمیں ایک نیا دل بھی خدا دیتا ہے. جتنوں نے مسیح کو قبول کیا ان کے پاس نیا دل ہے, پرانا دل نہیں ہے. وہ دل جو بیمار ہے, وہ دل جو ہیلے باز ہے, وہ دل جو خدا کے خلاف بغاوت کرتا ہے, جس نے مسیح کو قبول کیا اس کے پاس وہ دل نہیں ہے. اس کے دل کے اندر محبت ہے, پیار ہے, ڈیوائن لو, ڈیوائن وزڈم جو ہے وہ اس کے اندر کام کرنا شروع کر دیتی ہے, جس نے مسیح کو قبول کیا اور وہ نیا مخلوق بن گیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک نئی سمجھ خدا دیتا ہے. نیا مخلوق جو ہے اس کے پاس ایک نئی سمجھ ہے اور ایک نئی عقل ہے. اور خدا کے کلام میں پہلے کرنتھیوں اس کے 2 باب اس کی 16ویں آیت میں لکھا ہے, خداوند کی عقل کو کس نے جانا کہ اس کو تعلیم دے. اور آگے لکھتا ہے مصنف, مگر ہم میں مسیح کی عقل ہے. یعنی نئے مخلوق کے پاس مسیح کی عقل ہے, پرانی عقل نہیں ہے اس کے پاس. وہ عقل نہیں ہے کہ جس سے وہ احمق کہلائے, بے وقوف کہلائے. جو خداوند میں نیا مخلوق ہے اس کے پاس ایک نئی عقل ہے, اور پھر اس کے پاس ایک نیا اختیار بھی ہے. جو نیا مخلوق ہے اس کے پاس ایک نیا اختیار بھی ہے. اور وہ اختیار کیا ہے؟ لوکا کی انجیل اس کے 10ویں باب میں لکھا ہوا ہے, دیکھو میں نے تم کو اختیار دیا ہے کہ سانپوں اور بچھوؤں کو کچلو اور دشمن کی قدرت پر غالب آؤ. اور یہ اختیار جو ہے نئے مخلوق کے پاس ہے. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ایک نیا مقام بھی خداوند نے اس کو بخشا ہے جو نیا مخلوق ہے. اور وہ نیا مقام کیا ہے کہ اب تم خدا کی برگزیدہ قوم ہو, اس کے کاہن ہو, اور اس کی چنی ہوئی قوم ہو, چنیدہ قوم ہو. پطرس کے خط کے اندر ہمیں یہ ملے گا. تو ہم دیکھتے ہیں کہ جو بلائے ہوئے ہیں, چنے ہوئے ہیں, جو کلیسیا ہے, وہ نئے مخلوق ہیں, خدا کے خاندان میں پیدا ہوئے, اور ان کے اندر سب کچھ نیا ہے. اور وہ نیا نظر بھی آنا چاہیے. اور اگر ہم نئے ہیں تو پھر ہم اپنی مرضی سے کام نہیں کر سکتے, پھر ہمیں خدا کی مرضی سے کام کرنا ہوگا. اگر ہم نئے ہیں تو پھر ہمیں دنیا کو خوش کرنے کے کام نہیں کرنے پڑے ہوں گے, بلکہ ہمیں اپنے خدا کو خوش کرنا ہوگا. اور اگر ہم نئے مخلوق ہیں تو پھر ہم غیر ذمہ دار نہیں ہو سکتے. جو بھی خدا نے ہمیں خدمت بخشی ہے, جو بھی توڑا خدا نے ہمیں دیا ہے, اور جس طرح سے بھی خدا ہمیں استعمال کرنا چاہتا ہے, ہم اس میں غیر ذمہ داری کا مظاہرہ نہیں کر سکتے ہیں. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ بائبل میں لکھا ہے کہ جیسے یسوع مسیح پیدا ہوئے تو سب سے پہلے جو خوشخبری ہے وہ چرواہوں کو دی گئی. چرواہوں کو دی گئی کیونکہ وہ نگہبان تھے, ان کا کوئی کام تھا, جو کام کر رہے تھے ان کو خوشخبری دی گئی. تو اسی طرح بائبل کہتی ہے کہ جب مسیح یسوع آئے گا تو عدالت کا کام بھی چرواہوں سے, نگہبانوں سے شروع ہوگا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم جو خدا کے لوگ ہیں, اگر نئے مخلوق ہیں تو پھر ہمیں نئے طور سے زندگی گزارنے کی ضرورت ہے. خداوند اس کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو برکت دے. پریز دی لارڈ. خداوند آپ کو بہت زیادہ برکت دے پاسٹر سنیل صاحب. یقیناً ناظرین, بڑی خوبصورت بات, بڑا خوبصورت کلام خدا کے خادم نے ہمارے ساتھ شیئر کیا, اور میرا ایمان ہے کہ آپ نے بھی خدا کے کلام میں سے بہت زیادہ برکت کو ریسیو کیا ہے. یقیناً بہت سارے ایسے لوگ ہیں پاسٹر ولسن صاحب کے وہ خدا کے ساتھ ساتھ بھی چلتے ہیں, لیکن پھر پرانی چیزیں بھی ان کے اندر ہی وہ رہتی ہیں, جبکہ خدا کا کلام یہی آج جو خدا کے خادم نے شیئر کیا کہ پرانی چیزیں جاتی رہیں, وہ ساری بالکل نہیں ہوگی. لیکن پھر بھی پرانی چیزیں آج بہت سارے لوگ جو اپنے ساتھ ہی رکھتے ہیں, خدا کے کلام کو جو ہے وہ پڑھتے بھی ہیں اور سنتے بھی ہیں, شیئر بھی کرتے ہیں, لیکن خدا نے جیسے آج کلام کے مطابق سکھایا ہے کہ پرانی چیزوں کو اپنے اندر سے ہم نے ختم کرنا ہے. تو پادری صاحب آپ اس کے بارے میں اور بتائیے, اور اسی طرح ایلڈر صاحب بھی بتائیں گے کہ جی بھائی صاحب آپ نے بہت خوبصورت بات کہی, اور یقیناً پاسٹر سنیل نے جو ہے وہ بہت خوبصورت کلام جو ہے وہ ہمارے ناظرین کے ساتھ شیئر کیا. نیا مخلوق, نیو کریچر اور بورن اگین ہونا جو ہے یہ ایک بہت بڑا پریویلیج ہے ہم سبوں کے لیے, مسیحیوں کے لیے. جتنوں نے اسے قبول کیا ہے اس نے ہمیں اپنے فرزند ہونے کا جو ہے وہ حق
बख्शा है, और जब हम उसके फर्जंद बन जाते हैं वो अपना सारा इख्तियार, जो कुछ उसका है, जो कुछ उसकी मलकियत है, वो सब कुछ जो है वो हमें अता कर देता है। उसके लिए फिर हमें परेशान या गुमराह या डिसहार्ट होने की ज़रूरत नहीं है। और खुदा जो है वो बॉर्न अगेन न्यू क्रिएचर को बहुत सी ब्लेसिंग के साथ जो है वो अपनी बादशाहत के अंदर जो है वो लेकर चलता है। तो पास्टर सुनील, थैंक यू सो मच, आपने बहुत खूबसूरत सोच जो है वो नाजरीन को बख्शी, ताकि वो अपनी रूहानी ज़िंदगी के अंदर इस पहचान के साथ कि अब मैं कोई आम शख्स नहीं हूँ, बल्कि मैं एक ख़ास मखलूक हूँ मसीह के अंदर, और मैं उस पहचान के साथ अपनी ज़िंदगी को जो है वो बसर करता हूँ। सो जब आप इस कॉन्शियसनेस के अंदर अपनी स्पिरिचुअल लाइफ को लेकर चलेंगे, ये कलाम आपकी ज़िंदगी को तब्दील करता चला जाएगा। अभी वक्त है कि हम आप सबों के लिए दुआ करें। सो नाजरीन, जो इस वक्त हमें देख रहे हैं, अगर आपकी कोई दरख्वास्त है, आपका कोई मसला है, आप बीमार हैं, आप जो है किसी दुख के अंदर हैं, गम के अंदर हैं, आप डिसहार्ट हो चुके हैं, हम आपको खुशखबरी देना चाहते हैं कि ये सब चीज़ें आपके लिए नहीं हैं। जिस तरह खुदा के खादम ने कलाम को शेयर किया, अगर आपने यीशु को कबूल कर लिया हुआ है तो फिर आप नया मखलूक बन चुके हुए हैं, आप मसीह की कलीसिया का हिस्सा बन चुके हैं। सब कुछ जो मसीह का है वो आपका है। बरकत आपकी है, शिफा आपकी है, कामयाबी आपकी है, सलामती आपकी है। आपको सिर्फ कन्फेस करना है, इकरार करना है कि मसीह के वसीला से ये ज़िंदगी, ये चीज़ें मेरी ज़िंदगी के अंदर हैं, उसने मुझे अता कर दी हैं। और जब आप इस कन्फेस के साथ अपने आप को उसे सरेंडर करेंगे, उसकी हजूरी में झुक जाएंगे, अपनी दरख्वास्त को, मिन्नत को, दुआ को उसके सामने लेकर आएंगे, यकीनन वो आपकी सोच से बढ़कर आपके लिए जब वो काम करेगा। सो नाजरीन, इस वक्त हुआ चाहता है कि हम आपके लिए दुआ करें, जो है वो खुदावंद के सामने झुक जाएं, उसकी शुक्रगुजारी करना शुरू करें। हम सभी खादम मिलकर आपके लिए बरकत को चाहेंगे, दुआ करेंगे ताकि आपके मसाइल जो हैं वो हल हो जाएं। सो पास्टर बरनाबास, मैं चाहूँगा कि आप दुआ में रहनुमाई करें, और जो अजीज़ इस वक्त हमें देख रहे हैं उनके लिए खुदावंद की बरकत को चाहें। प्रेज द लॉर्ड। अभी हम सब दुआ करेंगे, और इसी तरह आप जितने बहन भाई इस वक्त हमारे साथ शामिल हैं, आपकी जो भी प्रॉब्लम है, अगर आप बीमार हैं तो अपनी बीमारी की जगह पर अपना हाथ रख लीजिए। अगर आपके कोई दिल की विश है, दिल की मुराद है, तो अपने दाएं हाथ को अपने दिल पर रख लीजिए। तो खुदावंद ज़रूर आज आपकी ज़िंदगी में काम करेगा, और आपकी सारी दरख्वास्तें खुदावंद आज पूरी करेगा, और आपकी ज़िंदगी में मुआजिज़ा करेगा। आइए हम सब मिलकर आपके लिए दुआ करेंगे। आसमानी बाप, हम यीशु मसीह नासरी के नाम में तेरे तख्त के सामने आते हैं। मैं तेरे खादमों के साथ मिलकर आज तमाम तेरे बेटे बेटियों को खुदाम, जितने भी इस वक्त खुदाम देख ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम को फजल टेलीविज़न पर देख रहे हैं, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं फजल टेलीविज़न के लिए, इससे सारी खिदमत के लिए, तेरे खादिम पास्टर इमरान फजल साहब के लिए, तेरी खादमा सिस्टर महविश के लिए। खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं जिनके दिल में तूने इस बात को डाला ताकि वो फजल टेलीविज़न को खुदा शुरू करें, और आज फजल टेलीविज़न के वसीला से पूरी दुनिया बरकत पा रही है। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। और इस वक्त जितने भी बेटे, जितनी बेटियों ने खुदा अपने हाथ खुदावंद अपनी बीमारियों की जगह पर रखे हैं, उन तमाम बेटे बेटियों को, बहन भाइयों को यीशु मसीह के नाम में तेरे तख्त के सामने लेकर आता हूँ। आज हर तरह की बीमारियाँ तेरे बेटे यीशु मसीह के नाम में जाती रहें। खुदावंद तेरा पाक रूह तेरे लोगों को छुए। खुदावंद अगर जिसकी खुदावंद दिल की कोई बीमारी है तो दिल की बीमारियों से तेरे लोग आज़ाद हों। बंद वॉल दिल के यीशु के नाम से खुलें। हर तरह की शुगर, हर तरह का कैंसर, हर तरह की टीबी, हर तरह का हेपेटाइटिस ABC यीशु के नाम से जाता रहे। हर तरह की किडनीज़ की प्रॉब्लम, किडनीज़ की फेलियर यीशु के नाम से खुदा जाती रहे, ताकि किडनीज़ तेरे लोगों की नॉर्मल काम करना शुरू करें। अगर खुदा किसी की आँखों की बीमारियां हैं, काम दिखाई देता है, धुंधला है, जाला है, मोतियां हैं, यीशु के नाम में हर तरह का सफ़ेद काला मोतिया यीशु के नाम से जाता रहे, ताकि तेरे लोग शिफा पाएँ। हर तरह की खुदा बाजुओं की, टांगों की दर्दें, हर तरह की हेडेक पेन यीशु के नाम से जाती रहे।
करे। खुदावंद कमर की जो दर्द है अगर किसी की, तो यीशु के नाम से जाती रहें। खुदावंद आज एक एक अपने बेटे, एक एक अपनी बेटी को छू और हर बीमारी से, हर तरह की इब्लीस की कुव्वतों से खुदावंद आज़ाद कर। और ख़ास तौर पर दुआ करते हैं आसमानी बाप, जिनके पास औलाद नहीं है, यीशु के नाम से आज उन जोड़ों पर हम चाहते हैं कि तेरा फजल हो, तेरा खुदावंद रहम हो, ताकि तेरा पाक रूह आज ऐसे खुदावंद देख तेरी बेटियों को छुए, ताकि खुदावंद देख हर तरह की बांझपन की सारी स्पिरिट से हर तरह की तासीरें जाती रहें और खुदावंद तेरी बेटियां खुदावंद औलाद वाली हों, बच्चों वाली हों, गवाही दें। खुदावंद पाक खुदा आज हम सारे खादिम मिलकर खुदावंद दुआ करते हैं, खुदावंद तो फजल कर, बरकत दे, रहम कर। जिनके पास जॉब्स नहीं है तेरा पाक रूह उनको जॉब्स प्रोवाइड करे। खुदावंद जिनके पास घर नहीं है उनको घर प्रोवाइड करे। और खुदावंद जो बच्चे स्टडीज़ कर रहे हैं, खुदावंद बच्चों की स्टडीज़ के लिए बरकत चाहते हैं। जिस तरह मैट्रिक के खुदावंद एग्ज़ाम में तूने बच्चों को कामयाब किया, आगे जब बाकी खुदावंद वो अपनी फर्दर स्टडीज़ को कंटिन्यू करें, तेरा पाक रूह मदद करे आसमानी बाप। और ख़ास तौर पर हम दुआ करते हैं खुदावंद उन लोगों के लिए जिनको खुदावंद इब्लीस की कुव्वतें, तासीरें, बदरूहें तंग करती हैं अभी और इसी वक्त, यीशु के नाम से वो बेटे, वो बेटियां, वो तेरे लोग यीशु के नाम में इब्लीस के हाथ से आज़ाद हों। तेरा पाक रूह बहाल करे, आज़ाद करे और तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल मिले। खुदावंद हम दुआ करते हैं अपने पूरे खुदावंद मुल्क पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की गवर्नमेंट के लिए, पाकिस्तान की आर्मी के लिए, तमाम सिक्योरिटी एजेंसीज़ के लिए, तमाम इदारों के लिए तेरी बरकत चाहते हैं। खुदावंद पाकिस्तान पर तेरा हाथ ठहरा रहे। खुदावंद पाकिस्तान से हर तरह की वबा, हर तरह की खुदावंद सारी इब्लीस की कुव्वतें यीशु के नाम से जाती रहें, ताकि हमारा मुल्क सलामती पाए, बरकत पाए खुदावंद, ताकि हम आज़ादी से खुदावंद पाक खुदा मुल्क पाकिस्तान में तेरी बादशाही को वुसअत देने के लिए काम करते रहें। खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं आज के सारे इस प्रोग्राम के लिए, आज के कलाम के लिए, आज की दुआओं के लिए, आज की सारी इन बातों के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। खुदावंद आज एक एक को बड़ी बरकत देना मसीह के नाम में, आमीन। आमीन आमीन। बहुत शुक्रिया पास्टर बरनाबास। और व्यूवर्स, अभी वक्त हुआ चाहता है, लेते हैं हम आपसे इजाज़त। और इससे पहले पास्टर बरनाबास आपका बहुत बहुत शुक्रिया आज के प्रोग्राम के लिए। एल्डर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। और पास्टर सुनील आपका भी बहुत शुक्रिया कि आप इस प्रोग्राम में आए और हमारे नाजरीन ने आपके वसीला से जो है वो बरकत पाई। नाजरीन, हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं। आप देख रहे हैं प्रोग्राम ग्रेस फॉर ऑल और मैं उम्मीद करता हूं कि यकीनन आज के प्रोग्राम के वसीला से आप सबों ने जो है वो बरकत को जो है वो हासिल किया है। लेते हैं आपसे इजाज़त। देखते रहिए फजल टेलीविज़न। पाकिस्तान जिंदाबाद।